السلام علیکم، شہریار نعیم آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج میں لاہور میں ایک مندر میں موجود ہوں اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ سب لوگ پیار محبت سے مل کر رہتے ہیں۔ میری ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم سب لوگ مل کر پیار سے اور امن سے رہیں۔ آئیے آج آپ کو اس بارے میں بتاتے ہیں۔ لاہور کے متعلق کہا جاتا ہے کہ اس شہر بے مثال کی بنیاد ہندو دیوتا رام کے بیٹے لو نے رکھی تھی، اسی نسبت سے یہ شہر لاہور کہلایا۔ اگرچہ اس بات کی کوئی دلیل موجود نہیں، تاہم لاہور میں موجود یہ والمیکی مندر ہمیں لو کی یاد ضرور دلاتا ہے۔ بھگت والمیک نے رامائن کتاب لکھی جو ہندوؤں میں بہت احترام کی نظر سے دیکھی جاتی ہے۔ لو اور ان کے جڑواں بھائی کشو انہی والمیک کے شاگرد تھے، جس میں موجود ایک تصویر میں دکھایا گیا ہے کہ کس طرح لو اور کشو اپنے گرو والمیک سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ انارکلی کے علاقے میں واقع یہ چھوٹا سا مندر بھگت والمیک سے منسوب ہے۔ لاہور میں صرف دو تین مندر ہی ایسے ہیں جہاں ہندو پوجا پاٹھ کرنے آتے ہیں، ان میں والمیکی مندر بھی ایک ہے۔ یہ مندر اہل لاہور کے اعلیٰ ظرف اور اسلام کی کشادہ دلی کی علامت ہے۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ پاکستان میں رہنے والی اقلیتیں کس قدر امن و سکون سے زندگی گزار رہی ہیں۔